اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللہ بذکر اللہ تطمئن القلوب. جان لو اللہ کی یاد سے دلوں کو اطمینان نصیب ہوتا ہے. سورہ رعد آیت نمبر 28. اللہ اچھے ناموں کا مستحق ہے، اس کو اچھے ناموں ہی سے پکارا کرو. سورہ الاعراف آیت نمبر 180. وہی اللہ ہے پیدا کرنے والا، بنانے والا، صورت کھینچنے والا، اسی کے لیے اچھے اچھے نام ہیں. سورہ الحشر آیت نمبر 24. بے شک اللہ کے 99 نام ہیں، جو کوئی شخص ان کو یاد کرے گا وہ جنت میں داخل ہوگا. مشواق. المؤمن جل جلالہ، امن و ایمان دینے والا، ہم نے تم کو خوف میں امن عطا فرمایا. سورہ قریش آیت نمبر 4. المحیمن جل جلالہ، نگہبان، اور ان کی نگہبانی اس کے لیے کوئی تھکا دینے والا کام نہیں، بس وہی ایک گزرے کو برتر ذات ہے. سورہ بقرہ آیت نمبر 255. العزیز جل جلالہ، سب پر غالب، اللہ سب پر اقتدار رکھنے والا اور حکیم و دانا ہے. سورہ بقرہ آیت نمبر 230. آپ تمام دوستوں سے میری پرجوش گزارش ہے کہ اللہ کے 99 ناموں کی ویڈیوز جاری کر دی گئی ہے. ہمارے اس چینل کو لائک کریں، سبسکرائب کر لیں اور بیل آئیکن کو پریس کر لیں تاکہ نئی آنے والی ویڈیوز بر وقت آپ تک پہنچ سکیں. اور مجھ خاکسار کو بھی اپنی دعاؤں میں ضرور یاد رکھیے گا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. بہت سارا خیال رکھیے گا اپنا اور اپنے قریب و جوارح لوگوں کا.